पाकिस्तान के प्राइवेट सेक्टर का, पाकिस्तान के हुकूमती हलकों का, कस्टम्स के हुकाम का, निजी शोबे का, इनके ख़ास तौर पर हमारे ताजरान बरादरी का एक बहुत अरसे से मुतालबा रहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की ट्रांज़िट ट्रेड के हवाले से जो स्मगलिंग का प्रोसेस जारी है, उसको कर्ब करने के लिए ज़रूरी है कि ट्रांज़िट ट्रेड के ऊपर पाबंदियाँ लगाई जाएँ। क्योंकि इनके बकौल इस ट्रांज़िट ट्रेड के बहाने हम अफ़गानिस्तान एक ऐसी प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करता है जिसकी उसको ज़रूरत नहीं होती है, और वो सरहद से पार जाकर वापस पाकिस्तान की इकॉनमी में यानी बिना टैक्स दिए वापस आ जाती हैं, जिसकी वजह से इस नज़रिए के बकौल लोकल इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचता है, और हुकूमती हलकों के बकौल उनका टैरिफ रेवेन्यू नुकसान होता है। इसके हवाले से ही हुकूमत ने हाल ही में 212 अशिया की ट्रांज़िट ट्रेड के ऊपर पाबंदी लगा दी है, जिसमें फैब्रिक्स, कॉस्मेटिक्स, टायर्स, फार्मास्यूटिकल और कुछ दीगर अशिया शामिल हैं। इस का बैकग्राउंड ये है कि हम पाकिस्तान, जो कि अफ़गानिस्तान एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, तो बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत अब पाकिस्तान की और अफ़गानिस्तान के दूसरे नेबर्स की ये ज़िम्मेदारी है कि उसको तिजारत के हवाले से जिन मसनूआत की रसाई के लिए इंटरनेशनल ट्रेड का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उसके लिए फिर पाकिस्तान अपना राहदारी फ्राहम करता है, तो वो मोस्टली पाकिस्तान के ज़रिए हो रही थी। और 2010 में ये हमारा जो पुराना 1965 का एग्रीमेंट था, उसको रिन्यू किया गया और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान ट्रांज़िट ट्रेड एग्रीमेंट नया साइन किया गया। इस एग्रीमेंट की एक की कैरेक्टरिस्टिक ये है कि ये रेसिप्रोकल बुनियादों के ऊपर ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। यानी पाकिस्तान ने ये गारंटी दी है अफ़गानिस्तान को कि अफ़गानिस्तान को अपने कंजम्पशन के लिए जिन भी अशिया को दरामद करना पड़े, वो कराची पोर्ट से, वो गवादर पोर्ट से, किसी भी सी पोर्ट से, किसी भी एयरपोर्ट से पाकिस्तान के ज़रिए वो दरामद कर सकता है। इसी तरह अफ़गानिस्तान ने हुकूमत पाकिस्तान को गारंटी दी है कि पाकिस्तान ने अपनी मसनूआत को सेंट्रल एशिया में एक्सपोर्ट करना हो, तो उसके लिए हमें अफ़गानिस्तान का रास्ता ज़रा सूट करता है, तो अफ़गानिस्तान वो राहदारी, वो ट्रांज़िट फ्राहम करेगा। और पिछले कुछ अरसे में हमने देखा है कि जो ट्रांज़िट ट्रेड के हवाले से इसका वॉल्यूम में काफ़ी इजाफ़ा हुआ है। पिछले साल की निस्बत तकरीबन 66% इजाफ़ा हुआ है, और 2.6 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट्स गई हैं थ्रू ट्रांज़िट अफ़गानिस्तान के अंदर, जो उसकी मजमूई इंपोर्ट का तकरीबन 50% हिस्सा बनती हैं। हिस्टोरिकली पाकिस्तान ने ट्रांज़िट ट्रेड के अंदर अपना जो शेयर है वो बहुत लूज़ किया है, और अब पाकिस्तान ही सिर्फ वाहिद सोर्स नहीं रहा अफ़गानिस्तान के लिए, बल्कि ईरान और इंडिया भी ये सोर्स ऑफ इंपोर्ट फॉर अफ़गानिस्तान बन चुके हैं। और ग्रेजुअली पाकिस्तान के ऊपर अफ़गानिस्तान का दारोमदार कम होता जा रहा है। इसके साथ साथ ही अफ़गानिस्तान के ज़रिए जो ये अफ़गानिस्तान के अंदर या अफ़गानिस्तान से बाहर जो हमारी के ज़रिए जो एक्सपोर्ट हो रही है, उसमें भी कमी वाक़या हो रही है। एक वक़्त था जब अफ़गानिस्तान हमारे लिए एक मेजर ट्रेड डेस्टिनेशन बन गया था, एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन बन गया था, मगर अब ऐसा नहीं है, और अब हमारी जो बरामदात है उसमें भी काफ़ी कमी हुई है। सो तिजारत का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो दो तरफ़ा अमल है। इसी तरह ट्रांज़िट ट्रेड भी हमने 2010 एग्रीमेंट के तहत एक तरह से रेसिप्रोकल बुनियादों पर साइन किया हुआ है। तो जहाँ तक बॉर्डर के ज़रिए ऐसी अशिया की नक़्ल व हमल का ताल्लुक़ है जो कि अफ़गानिस्तान के ज़रिए, बॉर्डर के ज़रिए दोबारा पाकिस्तान में आती हैं, उनको चेक करने की ज़रूरत तो है, लेकिन बहुत अहमियत इस अमर की है कि हम अब जो हमारे कस्टम्स के जो कस्टम्स की रेवेन्यू के लिए हम टैरिफ को इस्तेमाल न करें, बल्कि तिजारत की नक़्ल व हमल के लिए
اس کو اور اس کو انکریج کرنے کے لیے ہم استعمال کریں. جب بھی آپ اس طرح کے ٹیرفس کاسٹ بڑھائیں گے، جس طرح ابھی پاکستان نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جو بھی اشیاء افغانستان سے آ رہی ہیں ان کے اوپر 10% ڈیوٹی لگا دی جائے گی، یا 10% پروسیسنگ چارج لگایا جائے گا، کیونکہ وہ قانون کے تحت ڈیوٹیز تو نہیں لگا سکتے ہم، لیکن ہم نے کہا ہے کہ ہم 10% پروسیسنگ فیس لیں گے، یعنی کسٹمز کی ویلیو کے مطابق. اس کے علاوہ ہم بینک گارنٹی بھی لیں گے تاکہ ٹریڈرز ٹرانزٹ ٹریڈ کے نام کے اوپر پاکستان میں اسمگلنگ کو فروغ نہ دیں. میرا خدشہ یہ ہے ٹرانزٹ ٹریڈ کے نام کے اوپر ہم افغانستان کو یہ سگنل دیں گے کہ ہم اس کے لیے اتنا زیادہ فرینڈلی نہیں رہے ہیں، اور وہ ایک آلٹرنیٹیو مینز کو زیادہ استعمال کرے گا. کیونکہ ہم نے پہلے ہی دیکھا ہے کہ ٹرانزٹ ٹریڈ کے اندر ہمارا شیئر کم ہو گیا ہے. اسی طرح ہمارا جو ایکسپورٹ شیئر ہے افغانستان کو جانے والا وہ بھی کم ہو گیا ہے. سو یہ صرف یک طرفہ عمل نہیں ہے. اسمگلنگ کو روکنے کے لیے ہمیں جہاں پر انتظامی اقدامات کی ضرورت ہے، جہاں پر ہمیں لا انفورسمنٹ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، وہیں پر ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ٹیرف اور بارڈر فیسیلیٹیشن کے حوالے سے جتنا بھی ہم اپنی ریفارمز لا سکیں وہ ہمیں لانے کی ضرورت ہے. پاکستان نے اب ٹرانزٹ ٹریڈ کے حوالے سے 212 آئٹمز کو بین کیا ہے، کیونکہ اس امر کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس میں سے بہت ساری آئٹمز پاکستان کی انڈسٹری میں پاکستان میں واپس اللیگلی امپورٹ ہوتی ہیں افغانستان کے بارڈر کے ذریعے ٹرانزٹ ہونے کے بعد. تو انڈسٹری کا تقاضا انڈسٹری کا مطالبہ یہ تھا کہ اس پروسیس کو دیکھا جائے، اس کو بند کیا جائے، کیونکہ پاکستان میں جو اگر انڈسٹری لگی ہے، مثال کے طور پر اگر پاکستان میں کاسمیٹکس کی انڈسٹری اگر لگتی ہے، پاکستان میں ہم فارمل چینل سے چائے بہت ساری امپورٹ کرتے ہیں، ہم ایک چائے $500-600 ملین کی ہم سال میں چائے امپورٹ کرتے ہیں، تو وہ فارمل سیکٹر امپورٹ کر رہے ہیں. تو انڈسٹری جو بڑی ہمارے موجودہ یہ جو فارمل سیکٹر ہے وہ کہتا ہے کہ اگر آپ بارڈر کے ذریعے اس طرح بغیر ٹیکس دیے چائے امپورٹ کرتے ہیں تو اس سے ان انڈسٹری کو فرق پڑتا ہے جو کہ فارمل سیکٹر میں موجود ہیں اور وہ ٹیکس پے کر رہی ہیں. لیکن اس کا حل یہ ہے کہ ہم ایسی مصنوعات کے اوپر دو طریقے سے دیکھنا چاہیے کہ ایک تو یہ کہ ہم ویلیو ایڈیشن کو فروغ دیں، ہم جو ڈیوٹی سٹرکچر ہے ان کو ریفارم کریں، اور پاکستان کی اپنی جو پروڈکٹیو کیپیسٹی ہے، پاکستان کی اپنی پروڈکشن ہے، اس کو بھی ساتھ ساتھ انہانس کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ویلیو چین کو، انٹیگریشن کو فروغ دیں، نہ کہ ہم امپورٹ کے اوپر یک طرفہ پابندیاں لگائیں. افغانستان ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے ہماری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ ٹرانزٹ ٹریڈ کو ہمیں دو طرفہ ٹریڈ کے کانٹیکسٹ میں دیکھنے کی ضرورت ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ٹریڈ دونوں ممالک کی خوشحالی کے لیے بہت ضروری ہے، اور جتنا ہم ٹریڈ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اس سے ہی ہماری جو پرائیویٹ سیکٹر ہیں دونوں ممالک کے وہ نزدیک آئیں گے. اور اس کے سلسلے میں دوسرا جو بڑی تجویز ہوگی وہ یہ ہوگی کہ ہمیں اپنے بارڈر فیسیلیٹیشن سسٹم کو، ٹریڈ فیسیلیٹیشن کو بہت امپروو کرنا ہوگا، اور اس میں سے غیر ضروری ایجنسیز کی انوالومنٹ کو ختم کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بارڈر کے اوپر اپنے انفراسٹرکچر کو امپروو کرنا چاہیے تاکہ بارڈر کے ذریعے جو ہونے والی تجارت ہے اس کو ایفیشینٹلی مینیج کیا جائے، اور اس کے ذریعے ہم تجارت کو اور صارفین کو بھی ہم زیادہ بہتر آپشنز فراہم کر سکیں. جہاں تک ایسی سرگرمیوں کا تعلق ہے جس میں کہ غیر ملکی افراد شامل ہیں، تو ان کو ہمیں ڈیفینیٹلی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پر قانون کو اپنا کام کرنے کی ضرورت ہے، وہاں پر لا انفورسمنٹ کی ضروری ہے. لیکن ہم ایک انٹرنیشنل قوانین کے تحت ہم نے چونکہ ریفیوجیز کے لیے بھی رائٹس کو فراہم کرنے کے لیے انٹرنیشنل گارنٹیز دی ہوئی ہیں، ہم نے ایسے کنونشن سائن کیے ہوئے ہیں، تو اس لحاظ سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ جن شہریوں کو، ہمارے اگر ہمسائے ممالک کے شہریوں کو ریفیوج کی ضرورت ہے تو وہ ہم ان کو شیلٹر پرووائڈ کریں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ایسی سرگرمیوں کو فروغ دیں جو کہ
لا لیسنس کی طرف لے جائیں، جو کرمنل ایکٹیویٹیز ہوں تو ان کو ہمیں کرب کرنے کی ضرورت ہے.